بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سلام کا ایک طریقہ عورتوں کے درمیان یہ رائج ہے کہ جو چھوٹے ہیں وہ بڑوں کے پیر چھو کر سلام کرتے ہیں جیسا کہ بہو اپنے ساس سسر کے پیر کو چھو کر سلام کرتی ہے یعنی ان کے پیر کو چھوتی ہے اور پھر سلام وغیرہ کرتی ہے جھک کر ان کے پیر کو چھونا پڑتا ہے اور جو چھوٹے ہیں اگر چھوٹی بہن ہے تو بڑی بہن کے پیر کو چھوتی ہے اور سلام کرتی ہے یعنی پیر چھو کر سلام کرنا یہ ایک طریقہ رائج ہے اس کے بارے میں جیسا کہ فتاوی محمودیہ میں جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 70 پہ اسلام کا نظام سلام و مصافحہ صفحہ نمبر 468 پر یہ مسئلہ آپ کا بالکل صراحت کے ساتھ لکھا ہوا ہے مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح سلام کرنا پیر چھو کر سلام کرنا یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے اور سلام کا جو طریقہ اسلام میں رائج ہے جس طرح سلام اسلام میں کیا جاتا ہے اس طرح سلام کرنے کا کوئی ذکر و تذکرہ نہیں ملتا ہے لہذا یہ طریقہ برہمن کا غیر مسلموں کا طریقہ ہے پیر چھونا لہذا مسلمانوں کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اس طرح سلام نہ کریں اور اگر سلام پہلے سے اس طرح کر رہے تھے تو چھوڑ دیں کیونکہ ایک تو اسلامی طریقہ نہیں ہے سلام کرنے کا اس طرح اور حدیث میں بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام کے وقت جھکنے سے منع فرمایا ہے صراحت کے ساتھ حدیث موجود ہے اور دوسری بات یہ طریقہ غیروں کا طریقہ ہے اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اس طرح سلام نہ کریں سلام کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ زبان سے صرف کسی سے ملاقات ہوتی ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ دیں زبان سے کہیں سلام اس طرح جھک کر پیر چھو کر سلام کرنا اسلامی طریقہ نہیں ہے اور اس طرح سلام کرنا شرعاً میں کہتا ہوں کہ مکروہ ہے کیونکہ ایک تو اسلامی طریقہ نہیں پھر یہ غیروں کا طریقہ ہے اور سلام کے وقت جھکنے سے منع بھی کیا گیا ہے لہٰذا یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے مسلمانوں کو چاہیے کہ اس طرح سلام نہ کریں اپنے آپ کو بچائیں اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دیں کہ اس طرح سلام کرنا شریعت میں نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اس کا طریقہ یہ ہے آپ یوٹیوب میں جہاں ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے اس پر کلک کر دیں اور سبسکرائب کے سائیڈ میں ایک بیل والا بٹن ہے اس پر بھی ایک بار ضرور کلک کریں تاکہ ہمارا جو نیا ویڈیو اپلوڈ کیا جائے اس کا میسج آپ کے پاس پہنچ جائے اور اس چینل کے جتنے بھی ویڈیوز ہیں ضرور شیئر کریں اپنے دوستوں کو بھیجیں گروپس میں بھیجیں اور اس چینل سے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں